नबील कपूर का ताल्लुक है, वो एक सरदार है। वो लियारी के लोगों को अपनी रियाया समझता है कि भाई सारे जो है उसके गुलाम हैं। जो प्रोजेक्ट नेमतुल्लाह खान ने छोड़े, उन प्रोजेक्ट को मुकम्मल करने वाला शख्स मुस्तफा कमाल था, जिसको इंटरनेशनल अवार्ड मिला। पीपल्स पार्टी के जो बिलावल भुट्टो चेयरमैन है, वो खड़े थे यहाँ से, उनको सिर्फ 40,000 वोट मिले थे, जबकि आप उसके खिलाफ वोट देखें तो 1,60,000। उमूमी तौर पर यही होता है कि कैंडिडेट जब मुंतखब नहीं होने से पहले ना आवाम से वादे करता है, वफा नहीं करता, ताबीर दिखाता है ख्वाबों की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, मैं वकास मजीदी, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। आज हमारे साथ मौजूद हैं NA 239 फजल रहमान साहब, जो एक नॉमिनेटेड कैंडिडेट हैं जमात इस्लामी की तरफ से, और इस हल्के इंतखाब की तरफ से ये उम्मीदवार हैं। तो उनसे पूछते हैं कि लियारी जैसा मुश्किल तरीन हल्का, यहाँ पे इतने सारे चैलेंजेस हैं और इतने ज्यादा एक कंपटीशन है, हर तरह के उम्मीदवार यहाँ पे, आजाद उम्मीदवार, तमाम तर पार्टी, किसी भी पाकिस्तान की कोई भी हल्का इतना मुश्किल नहीं है। और ये इतना मुश्किल तरीन हल्का आपने क्यों इंतखाब किया? आप तमाम तर कॉन्शियस लेवल से तैयार हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं फजल रहमान, मुझे जमात इस्लामी ने NA 239 से नॉमिनेट किया है। मैं यहाँ पर 2 मरतबा ये मूसा लेन की UC से नाजिम और चेयरमैन रह चुका हूँ, और लोगों में बड़ी वाफियत है मेरी, और मेरी पैदाइश भी यही की है, मूसा लेन की है। तो मुझे जो है, लियारी मेरा अपना घर है, लियारी के जो मसाइल है वो मेरे भी मसाइल है। लियारी में अगर लोड शेडिंग है तो मेरे घर में भी लोड शेडिंग है। अगर लियारी के घरों में चूल्हे ठंडे पड़े हैं, गैस नहीं आ रहा, तो मेरे घर में भी नहीं आ रहा। इसी तरह पानी का इश्यू है, मेरा भी इश्यू है। सीवरेज के मसाइल है, मेरे भी मसाइल है। तो इसीलिए मुझे जमात इस्लामी ने नॉमिनेट किया कि आप बेहतर जानते हो यहाँ के मसाइल, तो आप खुद जो है इससे मुतासिर हो। तो हम जब आएंगे तो इंशाअल्लाह ये जो मसाइल है, हमारे अपने मसाइल है, हम इसको हल करेंगे। और हम लियारी में 2 मरतबा मैं UC चेयरमैन, जैसा कि मैंने बताया कि मैं रह चुका हूँ, तो हमारे लिए इतना मुश्किल नहीं है। लियारी का हल्का है तो सही, सियासी तौर पर मुश्किल है, लेकिन हमारे लोगों तक पहुंचना, लोगों तक अपनी बात पहुंचाना, अपने आप को मुतारिफ कराना हमारे लिए इतना मुश्किल नहीं है। तो इंशाल्लाह ये आसान रहेगा, हमारे लिए मुश्किल नहीं रहेगा। तो यकीनी तौर पर आपके जो ख्वाहिशें हैं, आपकी ख्वाहिशात हैं, आपकी उम्मीद है, वो बहुत अच्छे हैं, अवाम के लिए मोहब्बत के सरशार हैं आपकी ख्वाहिशात। लेकिन दूसरा सवाल सर मैं आपसे करूंगा कि लियारी जो हल्का है, ये पूरा हल्का है, अगर इस हल्के इंतखाब से आप इंशाल्लाह अगर जीते, तो आप अपने जो वादे हैं, जो वफा, लोग उमूमी तौर पर यही होता है कि कैंडिडेट जब मुंतखब नहीं होने से पहले ना आवाम से वादे करता है, वफा नहीं करता, ताबीर दिखाते हैं ख्वाबों की, एक ख्वाब दिखाते हैं, फिर उनके ऊपर ताबीर पर पूरा नहीं उतरता। तो आपके उन ताबीरों पर पूरा उतरेंगे, ख्वाबे के ऊपर और वादों के ऊपर? देखिए, कौमी असम्बली के जो डोमेन है उम्मीदवार का, वो है असल में कानून साजी। पार्लियामेंट में जाके जो हमारे इलाके के अवाम के हुकूक है उनके लिए आवाज उठाना, उनके जो शिकायत है उनको पहुंचाना, उनके जो मसाइल है वहाँ उजागर करना, ताकि कौमी सतह पर जो है लियारी पर तवज्जो दी जाए और यहाँ के मसाइल हल किए जाए। बाकी ये गटर और पानी के जो मसाइल होते हैं, ये वैसे हकीकत तौर पर तो बल्दियाती मसाइल है, लेकिन लोग तवक्को करते हैं कि हमारा जो MNA है या MP है वो इन मसाइल को हल करे। तो इंशाअल्लाह हमारी जो इख्तियार है और जो इस्तिताअत है, हम अपनी पूरी कोशिश करेंगे कि उससे बढ़कर जो है लोगों के मसाइल हल करें। और इंशाअल्लाह अगर नीयत साफ हो और खुलूस हो तो अल्लाह ताला मददगार होता है और मसाइल हल करने में आसानी हो जाती है। तो इंशाअल्लाह हम जो ये मसाइल हल करेंगे। बाकी जो पिछले 50 साल से यहाँ पर जो पार्टी बरसर इक़्तिदार रही है, लोगों ने झोलियां भर भर के इनको वोट दिया है, तो उनकी वजह से लियारी आबाद नहीं हुआ, बर्बाद ही होता जा रहा है। लियारी के मसाइल बढ़ते ही जा रहे हैं। तो इंशाअल्लाह हम आएंगे तो इंशाअल्लाह इसके मसाइल जो है हम हल करेंगे। हाँ, एक अंदाजे के मुताबिक गालिबन आपके पास 78,000 वोटर लिस्ट का है कि अगर इतने लोग आपको वोट दें तब आप उसमें से कुछ भी, जो आपकी पहली पोजीशन होगी, आपको इंशाल्लाह हक मिलेगा। उसके साथ ही मैं इतने भारी मिकदार का जो वोट है, इस इलाके का जो मुश्किल तरीन हल्का है, और नजरिया और जाविया और मकादर फिक्र के लोग यहाँ आबाद है, क्या आप उनके दिलों को जीत पाएंगे? क्योंकि आप पहली दफा आपकी नॉमिनेशन हुई है एज MNA की। देखिए, 2018 के जो इलेक्शन हुए थे उसमें पीपल्स पार्टी के जो बिलावल भुट्टो चेयरमैन है वो खड़े थे यहाँ से,
ان کو صرف 40,000 ووٹ ملے تھے، جبکہ آپ اس کے خلاف ووٹ دیکھیں تو 1,60,000 ووٹ پیپلز پارٹی کا مخالف ووٹ تھا یہاں پہ۔ اور پھر جن کو ووٹ ملا تھا ان کی کارکردگی یہ کہ پی ٹی آئی آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان کو بھلے کا نشان نہیں ملا، کینڈیڈیٹ میں جو جن کو ٹکٹ نہیں ملا ان کے تنازعات چل رہے، ان کے لوگوں کا رجوع ہماری طرف ہے، روزانہ 2-4 لوگ ہم سے جو ان کے ہارڈ ورکر ہیں وہ ہم سے رابطہ کرتے کہ ہم آپ کے سپورٹ کریں گے۔ اسی طرح پی ایل پی کا جو ہے نمائندہ تھا کیا نام ہے یونس سمرو، اس نے وہ الیکٹ ہونے کے بعد نظر ہی نہیں آیا علاقے میں، سب لوگ ڈھونڈتے رہے لیکن وہ نہیں ملا، تو وہ لوگ جن کو سپورٹ کیے تو وہ بھی اس سے مایوس ہے۔ اور جماعت اسلامی لوگ دیکھ رہے کراچی میں جماعت اسلامی نے بھرپور کامیابی حاصل کی ہے، حافظ نعیم الرحمان کی صورت میں کراچی کو ایک نجات دہندہ ملا ہے، تو لوگوں کا رجحان جو ہے جماعت اسلامی کی طرف ہے، لوگ سمجھتے ہیں کہ جماعت اسلامی جو ہے ہمارے مسائل حل کریں گی، اور امید جو ہے لوگوں کو ترازو سے ہے، جماعت اسلامی سے ہے، تو انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ جو ووٹر ہے، آپ جس طرح کہہ رہے تھے کہ مختلف کمیونٹی ہیں، مختلف جماعتیں ہیں، تو لوگ جو فوکس ہو رہے ہیں جماعت اسلامی کے اوپر، اور وہ جو ہے جماعت اسلامی کو لانا چاہتے ہیں۔ ناظرین، جماعت اسلامی ایک بہت ہی پاکستان بننے سے پہلے کی پارٹی ہے، سیاسی تنظیم ہے، اور اتنی مضبوط تنظیم، مضبوط نظم و ضبط کی ایک تنظیم ہے، اور ایسی تنظیم ہے جس نے کراچی کے لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو نعمت اللہ خان اور افغانی صاحب تھے تو انہوں نے بہترین کام کیے تھے پورے کراچی کے لیے۔ جو پروجیکٹ نعمت اللہ خان نے چھوڑے ان پروجیکٹ کو مکمل کرنے والا شخص مصطفیٰ کمال تھا، جس کو انٹرنیشنل ایوارڈ ملا۔ حالانکہ اس نے پروجیکٹس پورے کیے ہیں وہ نعمت اللہ خان جماعت اسلامی کے لوگ، اس وقت جماعت اسلامی کی بہت ایک مضبوط طاقت سے وہ رونما ہوئی ہے اور آئی ہے کراچی کے اندر۔ ناظرین، اس بار میرا صرف آنے کا مقصد، لوگوں کے پاس جانے کا مقصد یہ ہے کہ ان کی باتیں آپ تک پہنچانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو دکھاؤں، آپ کو سمجھاؤں کہ ووٹ اس بار بڑی کانشیس لیول پہ ایکٹیویٹ کر کے آپ دیں، آپ ایک پوری نفسیاتی مسائل کو بروئے کار لاتے ہوئے اپنا ووٹ کاسٹ کریں، کیونکہ اگلے 5 سال تک آپ کے نسلوں کو ہر لحاظ سے ان معاملات کو دیکھنا ہے۔ اچھا، میرا ایک اور سوال ہے آپ سے کہ جناب نبیل گبول نے کہا تھا کہ میرے مقابلے میں کوئی ایسا شخص لا کر دکھاؤ لیاری کے لیے جو مجھ سے مقابلے کے لیے ٹکرائے، اور نیشنل اسمبلی کی سیٹ ہے 239 آپ بھی ان کے مقابل ہیں، کہ آپ کی جو سوچ اور خیالات ہیں کیا آپ ان پر بازی لے جائیں گے، سبقت لے جائیں گے؟ دیکھیں، جہاں تک نبیل گبول کا تعلق ہے وہ ایک سردار ہے، وہ لیاری کے لوگوں کو اپنی رعایا سمجھتا ہے کہ بھئی سارے جو ہے اس کے غلام ہیں۔ اب وہ چیلنج کرتا ہے کہ بھئی میرے مقابلے میں تو کوئی مجھے نظر ہی نہیں آ رہا کہ میں کس سے مقابلہ کر رہا ہوں، تو یہ اس کی خام خیالی ہے۔ میں اس سے چیلنج کرتا ہوں کہ وہ اپنے پارٹی ورکر کا ووٹ بھی حاصل کر لے تو میں اس کو جیت مان لوں گا، اس کے اپنے پارٹی کے ورکر بھی اسے ووٹ نہیں دیں گے۔ تو انشاءاللہ نبیل نے لیاری سے اپنی سیاست کا آغاز کیا تھا، اور یہ لیاری سے اس کی سیاست دفن ہو جائے گی، اور انشاءاللہ ہمیشہ کے لیے نبیل کا نام سیاست سے ختم ہو جائے گا۔ یہ بہت بڑی باتیں آپ نے کی ہیں فضل بھائی۔ خیر، کہنے کا مقصد اتنا ہے کہ کوئی بھی شخص ہو ہمارے لیے، نبیل گبول کوئی بھی ہو، ایک دوسرے کی ایک جمہوری روایت ہے کہ دوسرے کی رسپیکٹ کا تناسر ہمیشہ برقرار رکھنا چاہیے۔ جتنے بھی ہمارے پاس وسائل ہیں ہم ان کو بروکار لاتے ہوئے ہر لحاظ سے اپنی عوام کے لیے کام کریں، نہ کہ ان چیزوں پہ ہم دھیان دیں۔ تو آپ نے بہت بڑی بات کی نبیل گبول صاحب کے لیے، تو آپ اس کے اوپر قائم اور دائم رہیں گے انشاءاللہ، عوام کی محبت کو پا کر ہی رہیں گے۔ کیونکہ نبیل گبول کا تعلق لیاری سے نہیں ہے، وہ ڈیفینس کا رہائشی ہے، یا تو سیاست میں انجوائے کرنے کے لیے کرتا ہے یا پتہ نہیں کس کے لیے کرتا ہے۔ عوام کے مسائل، کیونکہ اس کے مسائل ہی نہیں ہے لیاری کے، جو عوام کے مسائل ہیں اس کے مسائل نہیں ہے، تو اس کو کیا ضرورت پڑی کہ مسائل حل کرے؟ اس تو سردار آدمی ہے، اس کو تو زیادہ طاقت چاہیے، زیادہ جو ہے وہ شہرت چاہیے، وہ اس کے لیے سیاست کرتا ہے اور کہتا ہے کہ لیاری کے جو لوگ ہیں پیپلز پارٹی کے وہ میرے شلوار کی جیب میں پڑے ہوئے، وہ یہ اپنے ورکر کی یہ قدر کرتا ہے۔ تو ایسا میں اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ اس دفعہ اس کو اپنے ورکر کا بھی ووٹ نہیں ملے گا۔ ہمیشہ پرائڈ ہے تا فال، غرور کا سر نیچا، چاہے وہ کسی بھی نمائندے کے اندر ہو، غرور کا سر ہمیشہ، اللہ تعالیٰ کو جو چیز ناپسند ہے وہ غرور ہی ہے۔ اور کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جتنے بھی کینڈیڈیٹ ہیں، پی پی چاہے پی ٹی آئی کوئی بھی ہو، کیونکہ ہر شخص نے، ہر ایک مٹی نے مر کے مٹنا ہے، ختم ہونے ہڈیاں کو بوسیدہ ہونی ہے، جو خاک کا پتلا ہے اس کو ختم ہونا ہے، لیکن ہمارا نام ہی باقی رہے گا، کیونکہ ایسا کام کریں کہ آئندہ کی نسلیں ہمیں یاد رکھیں۔ ایسے ہی تو جزاک اللہ خیر، تھینک یو سو مچ۔